अस्सलाम नाज़रीन, मेरा नाम डॉक्टर इनाम दानिश है, मैं कार्डियोलॉजिस्ट हूँ। वर्ल्ड हार्ट डे की मुनासबत से 3 अहम मौज़ूआत पर मैं आज आपसे बात करूँगा। ये वो सवालात हैं जो तकरीबन हर पेशेंट हमसे पूछता है और इससे पहले आपने इन टॉपिक्स पे कभी डिस्कशन सुना भी नहीं होगा। तो आज हम डिस्कस करते हैं वो 3 अहम मौज़ूआत जो आज वर्ल्ड हार्ट डे के हवाले से हम डिस्कस करने जा रहे हैं। सबसे पहले हम डिस्कस करते हैं एस्प्रिन या डिस्प्रिन को। क्या हर पेशेंट को एस्प्रिन लेनी चाहिए? क्या एस्प्रिन से हार्ट अटैक को रोका जा सकता है? तो थोड़ा सा मैं आपको इसकी हिस्ट्री बताऊं कि एस्प्रिन की डिस्कवरी हुई है 1904 में और ये पेन किलर के तौर पे इसकी डिस्कवरी हुई है कि ये पेन को ख़त्म करती है, बुखार को ख़त्म करती है और दर्द को ख़त्म करती है। तक 1971 में ये ट्रायल्स हुए कि एस्प्रिन हार्ट अटैक से रोक सकती है या पालिज से रोक सकती है, जो क्लॉट बनता है उससे रोक सकती है, खून को पतला करती है। उसके बाद से फिर एस्प्रिन का इस्तेमाल जो है वो शुरू हुआ है 1971 के बाद। तो ये कोई ज़्यादा पुरानी बात नहीं है। एस्प्रिन उन सब लोगों को लेनी चाहिए जिनको पहले हार्ट प्रॉब्लम हुई है या फालिज हुआ है। जिनको फालिज पहले हो चुका है उनको दोबारा फालिज से बचने के लिए एस्प्रिन ज़रूर लेनी चाहिए। और वो लोग जिनको हार्ट प्रॉब्लम पहले हुई है, यानी कि एंजाइना हुआ है या हार्ट अटैक हुआ है या एंजियोप्लास्टी हुई है या बाईपास हुआ है, उन तमाम पेशेंट्स को दोबारा अटैक से बचने के लिए, दोबारा हार्ट प्रॉब्लम होने से बचने के लिए एस्प्रिन ज़रूर लेनी चाहिए। इसमें कोई दो राय नहीं है। अगर उनको एस्प्रिन लेने से एसिडिटी होती है तो साथ में जो एसिडिटी की मेडिसिन होती हैं जैसे एस्केम 40 है, ओमिप्राजोल है, एस्मोप्राजोल है, बहुत सारी जो ये एसिडिटी की मेडिसिन है, पीपीआई जिनको हम कहते हैं, ये मेडिसिन साथ में ले सकते हैं। और दूसरा ऑल्टरनेटिव ये है कि अगर कोई पेशेंट टॉलरेट नहीं कर पाता है एस्प्रिन, तो क्लोपिडोग्रेल जो कि प्लेटलो के नाम से आती है वो भी ले सकते हैं। तो एक तो ये बात हो गई कि इसे हम कहते हैं सेकेंडरी प्रिवेंशन। वो लोग जिनको पहले से प्रॉब्लम हो गई और उनको लाजमी तौर पे एस्प्रिन लेनी है। अब बात करते हैं प्राइमरी प्रिवेंशन की, यानी कि किसी को सिर्फ ब्लड प्रेशर हाई हो गया या शुगर है या कोलेस्ट्रॉल ज़्यादा है, अभी तक अटैक नहीं हुआ, तो क्या उनको भी एस्प्रिन लेनी चाहिए या नहीं? कि पहले अटैक को एस्प्रिन रोक सकती है या नहीं? इसको हम कहते हैं प्राइमरी प्रिवेंशन। तो प्राइमरी प्रिवेंशन ये है कि एक पेशेंट को डायग्नोज हो गया कि डायबिटीज़ है, तो क्या उसको आज से ही एस्प्रिन शुरू कर देनी चाहिए? एक तो एस्प्रिन के लिए ख़ास बात यह है कि 18 साल से कम उम्र के बच्चों को एस्प्रिन नहीं देनी चाहिए। अमूमन एस्प्रिन 40 साल से लेकर 70 साल तक के लोगों को देनी चाहिए। अमूमन 40 साल से कम लोगों में अवॉइड करनी चाहिए और 70 साल के बाद भी नहीं देनी चाहिए। यानी कि अगर 70 साल के बाद किसी को ब्लड प्रेशर हाई है, हार्ट प्रॉब्लम नहीं है, तो उसको भी एस्प्रिन देने की ज़रूरत नहीं है। 70 साल के बाद अगर किसी को स्मोकिंग करते हैं तो उसको भी एस्प्रिन देने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि ब्लीडिंग के चांसेस बढ़ जाते हैं। जब भी हम एस्प्रिन यूज़ करते हैं तो हमें ये देखना है कि पेशेंट को कितना फ़ायदा हो सकता है, कितना नुकसान हो सकता है। फ़ायदा तो ये है कि हार्ट अटैक को रोका जा सकता है। नुकसान ये है कि पेप्टिक अल्सर हो सकता है, ब्लीडिंग हो सकती है, जो कि मैदे के अंदर भी ब्लीडिंग हो सकती है, ब्रेन में भी ब्लीडिंग हो सकती है, दिमाग में ब्लीडिंग हो सकती है। तो हमें दोनों में से रिस्क को देखना है कि पेशेंट को। प्राइमरी प्रिवेंशन के पॉइंट ऑफ व्यू ये बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, ग्रे एरिया है, इसके ऊपर बहुत डिस्कशन हो सकती है कि हम किसको दें किसको नहीं दें। लेकिन अभी तक के जो गाइडलाइन है वो ये है कि 40 साल से 70 साल तक के लोग, वो लोग जो हाई रिस्क हैं, यानी कि सिर्फ अकेले डायबिटीज़ होना काफ़ी नहीं है। अगर डायबिटीज़ के साथ ब्लड प्रेशर भी है या डायबिटीज़ के साथ कोलेस्ट्रॉल भी ज़्यादा है, तो इन पेशेंट को लो डोज एस्प्रिन, यानी कि 75 मिलीग्राम से लेके 100 मिलीग्राम के दरमियान, तो 75 मिलीग्राम एस्प्रिन या एस्कार्ट 75 जैसे हमारे यूज़ होती है, तो ये वो लोग हैं जिनको 40 साल से 70 साल के दरमियान है और एक से ज़्यादा रिस्क फैक्टर है। डायबिटीज़ के अकेले डायबिटीज़ नहीं है, डायबिटीज़ के अलावा ब्लड प्रेशर या कोलेस्ट्रॉल भी हाई है। ये असेसमेंट करने के लिए हम क्या करते हैं कि हमारे पास एक कैलकुलेटर है। कि दूसरा क्वेश्चन हमसे लोग यही पूछते हैं कि आप कैसे असेसमेंट करते हैं कि किसको कितना खतरा है हार्ट अटैक होने का? तो इसके लिए एक कैलकुलेटर आता है, कार्डियोवैस्कुलर रिस्क असेसमेंट कैलकुलेटर है। आप गूगल पर जाएं तो गूगल के ऊपर भी आपको ये मिल जाएगा। और इसके अंदर हम कई चीज़ें देखते हैं
کہ جیسے پیشنٹ کا ویٹ ہے, ایج ہے, جینڈر ہے کہ میل ہے فیمیل ہے, ڈائبٹیز ہے کہ یا نہیں ہے, بلڈ پریشر کتنا رہتا ہے, کولیسٹرول کیسا ہے, اسموکنگ کیسی ہے, فیملی ہسٹری ہے کہ نہیں ہے, اسی طریقے سے ویٹ کتنا ہے, ایکسرسائز پیشنٹ کرتا ہے کہ نہیں, ڈائٹ کنٹرول کرتا ہے کہ نہیں. یعنی کہ بہت سارے فیکٹرز کو دیکھتے ہوئے ایک کیلکولیٹر بنایا گیا ہے جو کہ یہ بتاتا ہے کہ آئندہ ہارٹ اٹیک کا رسک کتنا ہے. تو ابھی ہم آپ کو دکھاتے ہیں ایک ویڈیو جس کے اندر اس کیلکولیٹر کو میں نے یوز کرنا آپ کو بتایا. اس کے بعد پھر سیکنڈ ویڈیو کے اندر میں آپ کو دکھاتا ہوں کہ ہم کتنے % رسک ہوتا ہے. تو اس کو ہم مائلڈ, ماڈریٹ یا سیویئر یا ہائی رسک ہم کہتے ہیں. لو رسک ہے, انٹرمیڈیٹ رسک ہے یا ہائی رسک ہے. تو یہ بھی ابھی ہم یہ ویڈیو دیکھیں, اس کے بعد ڈسکس کرتے ہیں زیادہ فائدہ کس کے اندر ہے. ناظرین 10 ایئر رسک اسیسمنٹ ہے. اس کے اندر یہ دیکھنا ہے کہ 10 سال میں, اگلے 10 سال کے اندر ہارٹ اٹیک ہونے کے کتنے چانسز ہیں. تو اس کے لیے یہ کیلکولیٹر ہے جس کو ہارٹ رسک کیلکولیٹر کہتے ہیں. آپ گوگل پہ جائیں تو آپ کو مل جائے گا. آپ اس کے اندر اپنی انٹری کریں اور پھر اس کے بعد دیکھیں کہ اینڈ میں رزلٹ کیا آتا ہے. تو آپ یہ دیکھیں سب سے پہلے جو ہے وہ ایج ہے کہ آپ اپنی ایج انٹر کریں اس کے اندر. اس کے بعد جینڈر ہے کہ میل ہے یا فیمیل ہے, یہ اس کو کلک کریں. اس کے بعد ریس ہے جو افریقن امریکن ہے یا ادرز ہیں, ہم ادرز کے اندر آتے ہیں تو یہ اس کو کلک کر دیں. اس کے اور نیچے آئیں گے تو ٹوٹل کولیسٹرول, اپنے کولیسٹرول کی جو رپورٹ آتی ہے لپڈ پروفائل کی, اس میں سے ٹوٹل کولیسٹرول دیکھیں گے کتنا ہے وہ یہاں پہ لکھتے ہیں. اس کے بعد ایچ ڈی ایل, اسی رپورٹ کے اندر لکھا ہوگا ایچ ڈی ایل, وہ یہاں پہ انٹری کریں اس کی. اس کے بعد بلڈ پریشر, سسٹولک بلڈ پریشر یعنی کہ جو اوپر کا بلڈ پریشر ہے وہ کتنا ہے وہ لکھیں. نیچے ڈائسٹولک بلڈ پریشر, جو نیچے کا بلڈ پریشر ہے وہ لکھیں کہ کتنا ہے, اس کی انٹری کریں. اس کے بعد جو ہے آپ جو ہے بلڈ پریشر کا ٹریٹمنٹ لے رہے ہیں یا نہیں, اس میں نو یا یس اس کو مارک کرنا ہوتا ہے. اسی طرح ڈائبٹیز ہے, شوگر ہے یا نہیں, نو یا یس اس کو کلک کریں. پھر اس کو اسموکر کا ایک آپشن آتا ہے کہ اسموکنگ کرتے ہیں یا نہیں. یہ سب جب انٹری ہو جائے گی تو یہ ایک لکھا ہے کیلکولیٹ, اس کو کلک کریں تو یہ کیلکولیٹر آپ کو رسک اسیسمنٹ دے گا کہ کتنے % رسک ہے آپ کا اگلے 10 سال میں اٹیک ہونے کا, جس سے ہم اس کو پھر ڈیسائیڈ کرتے ہیں کہ رسک کم ہے, لو رسک ہے, ماڈریٹ رسک ہے یا ہائی رسک ہے. ناظرین جو ہی آپ اپنا رسک کیلکولیٹ کرتے ہیں تو کیلکولیٹر کے ذریعے, اب اگر رسک لیس دین 5% ہے تو یہ لو کے اندر آتا ہے, 5 to 7.4 ہے یہ بارڈر لائن میں آتا ہے. لیکن جو یہ انٹرمیڈیٹ رسک ہے 7.5 سے 19.9 تک, یہاں سے رسک جو ہے وہ زیادہ ہے. یہ وہ کیٹیگری ہے کہ جس کو پریکاشنری طور پہ یا پرائمری پریونشن کے لیے ایسپرین بھی لینی چاہیے اور جسے کولیسٹرول کم کرنے کی میڈیسن بھی لینی چاہیے. گریٹر دین 20% جو ہے یہ ہائی رسک پیشنٹ ہیں, ان کو بہت کیئر کرنے کی ضرورت ہوتی ہے. تو ابھی جیسے آپ نے کیلکولیٹر دیکھا ہے, اس کے حساب سے جو انٹرمیڈیٹ رسک ہے یعنی کہ 10% یا اس سے زیادہ اگر رسک ہے, 10% کا مطلب یہ ہے کہ اگلے 10 سال میں 10% چانسز ہیں ہارٹ اٹیک ہونے کے. تو جن کا 10% یا اس سے زیادہ رسک ہے ان پیشنٹس کو لو ڈوز ایسپرین لینی چاہیے. تو یہ ایک ہم ایسیس کرتے ہیں کہ جو ہمارے پاس پیشنٹ آتا ہے کہ کس کو ایسپرین اسٹارٹ کریں اور کس کو نہ کریں. تو یہ ایک کیلکولیٹر ہم یوز کرتے ہیں اور اسی سے ہم پریڈکٹ کرتے ہیں کہ کسی کو ہارٹ اٹیک ہونے کے کتنے چانسز ہیں. ناظرین یہ دیکھیں کہ اینجیوگرافی کی پکچر ہے کہ جب ہم اینجیوگرافی کرتے ہیں تو ہمیں کیا نظر آتا ہے. آپ یہ دیکھیں لیفٹ رائٹ پہ کہ ایک آرٹری ہے, جیسے پائپ ہوتے ہیں اسی طریقے سے خون کی نالیاں ہوتی ہیں. یہاں پہ جو سب سے بڑی نالی ہے اس جگہ پہ دیکھیں تو آپ کو بلاکیج نظر آ رہی ہے کہ اوپر سائز کتنا ہے, یہاں پہ تنگ ہو گئی ہے, پھر یہ بہتر ہو گئی ہے. اسی کی جب ہم اینجیوپلاسٹی کرتے ہیں اور اسٹینڈ ڈال دیتے ہیں تو آپ یہ دیکھیں کہ یہی جگہ بالکل ایک جیسی ہو گئی ہے. تو یہ ہے بیسیکلی یہ اینجیوگرافی ہے. اور آپ اس کو جب کریکشن کر دیتے ہیں, ریپیئر کر دیتے ہیں, اینجیوپلاسٹی کرتے ہیں تو پھر پکچر ایسی ہو جاتی ہے. ہمارے ملک میں ہارٹ ڈیزیز بہت ینگ ایج میں ہو جاتی ہے تو احتیاط بہت زیادہ کرنے کی ضرورت ہے. خاص طور پہ دیکھیں بلڈ پریشر کو تو لوگ فیل ہی نہیں کرتے ہیں, ایک مرتبہ اپنا بلڈ پریشر ضرور چیک کرا لیں.
اور اگر بلڈ پریشر کبھی کبھی بھی بڑھتا ہے تو بھی اس کی اسیسمنٹ کریں. لوگ کہتے ہیں کہ کبھی کبھار بڑھتا ہے تو ہم کبھی کبھی میڈیسن کھا لیتے ہیں. اسی طریقے سے شوگر ہے، جس کو اگر آ جائے کہ بارڈر لائن ہے تو لوگ احتیاط ہی نہیں کرتے ہیں، وہ کہتے ہیں کہ ابھی تو بارڈر لائن ہے. بارڈر لائن شوگر بھی اتنی ہی ہارٹ پرابلم کرتی ہے جتنی فل ڈائبٹیز کرتی ہے. اسی طرح اسموکنگ کو تو ہمارے یہاں کچھ سمجھا ہی نہیں جاتا ہے کہ یہ تو مردانگی کی علامت سمجھی جاتی ہے. تو اسموکنگ کو ڈسکریج کریں آپ اپنی فیملی میں، اپنے بچوں میں، اور بچے اگر ہیں تو پیرنٹس کو یا والد کو منع کریں کہ یہ گھر میں ڈسکشن ہونا چاہیے کہ اسموکنگ نہیں کرنی ہے. ہمارے سب کانٹیننٹ کے اندر جو کھانے ہیں وہ بہت زیادہ آئلی ہیں، اور اس میں خاص طور پہ جو یہ بناسپتی گھی ہے اور چربی ہے، یہ دل کے لیے بہت نقصان دہ ہے. ایکسرسائز کرنے کی عام طور پہ ہمیں عادت نہیں ہے. کوشش کریں کہ آدھا گھنٹہ ڈیلی ایکسرسائز ضرور کریں. اپنا ویٹ کنٹرول کریں، ڈائٹ کا خیال رکھیں، سلاد کا استعمال زیادہ کریں، فروٹ اور سبزیوں کا استعمال زیادہ کریں، اور اپنی صحت کا خیال رکھیں.